सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल अमेरिका पर जनाब जो हमला हुआ, वहाँ पे एक अफ़गानिस्तान के बंदे ने दो लोगों को, एक की तो जान जा चुकी है, एक बताया जा रहा है ज़ख्मी है। और ये ऐसा ख़तरनाक हमला तसव्वुर किया जा रहा है। ट्रम्प साहब ने साथ ही आर्डर जारी कर दिए और उन्होंने कहा जी कि जितने अफ़गानिस्तान के लोग हैं, क्योंकि ये अफ़गानी एक है जिसने हमला किया, उनके वीज़े शीज़े जो है वो मनसूख कर दिए जाए। किसी को भी, कोई भी अफ़गानिस्तान का बंदा है, उसको अब अमेरिका दाखिल होने से पहले काफ़ी मुश्किल होगी। फ़िलहाल तो जो वीज़े थे, जिनके मतलब ये बताया जा रहा है कि लगे हुए वीज़े हैं, उनको भी ट्रैवल की इजाज़त नहीं होगी। अब देखते हैं कि कोई पता नहीं, अमेरिका बहादुर है, कुछ भी कर सकता है। कल से ट्रम्प बहुत गुस्से में है और उसने कहा जी अफ़गानिस्तान को इसके जो संगीन नताइज उनका सामना करना पड़ेगा। ये इसलिए हालात अचानक, काफ़ी दिनों से आपको तो पता है कि अफ़गानिस्तान पे हमले की अमेरिका भी सोच रहा था। अमेरिका का अपना प्रोग्राम था कि वहाँ जो एयर बेस है, बग्राम एयर बेस, उसे हासिल करना। उसके लिए पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ भी मीटिंग हुई, शहबाज शरीफ के साथ भी हुई, और अब एक माहौल बनाया गया। ये हमला क्यों हुआ, क्या वजह हुई, ये सारा कुछ पता है लोगों को, क्या वजह हो सकती है। और सबसे पहले तरीका वारदात ये होता है कि कोई ना कोई तो चीज़ सामने हो, कि कोई बेस बनानी तो होती है दूसरे मुल्क पे चढ़ाई करने के लिए। ये अमेरिका पर हमला गिना गया। मुसलमान ममालिक तो, या पाकिस्तान, अगर किसी के ऊपर हमला हो तो वो पाकिस्तान पे नहीं होता। हमारे मुल्क में तो रोज़ाना लोग मरते हैं। लेकिन यहाँ पे ये वैल्यू देखें, एक अमेरिकन सिर्फ जान से गया, सिक्योरिटी गार्ड, एक ज़ख्मी है और खलबली मच गई है। अपने लोगों की कितनी फिक्र है अमेरिका को, होनी भी चाहिए, हर मुल्क को होनी चाहिए, हर कंट्री को अपने लोगों की फिक्र होनी चाहिए। अपने लोगों की जानें जो है हर कंट्री के लिए कीमती होनी चाहिए। हमारी तरह थोड़ा है, पाकिस्तान की तरह कचरा, मर गए, ख़त्म, फिनिश, ख़त्म। रोज़ाना कितने लोग मरते हैं, कितने ये फ़ौज के बंदे भी मरते हैं, आम पब्लिक मरती है, दहशतगर्दी भी होती है, सारा कुछ होता है। आगे बयान दिए दो चार, बाद में एक बंदा जी वीडियो मिल गई, ये मिल गई, वो मिल गई, लपेटो, उसके बाद दूसरा काम डल जाता। जब तक ये वैल्यू आपने खुद कायम करनी होती है, खुद अपनी वैल्यू बनानी होती है कौमों ने। ये नहीं होता कि छान बूरे की तरह जिस तरह आप लोग जिंदा रहते हैं पाकिस्तान में, इस तरह जिंदा रहा जाए। अमेरिका में आप सबके इल्म है, कई दफ़ा ऐसे मामला हुए, पुलिस के तशद्दुद से एक बंदा अगर दुनिया से चला गया, उसका रंग कोई दूसरा था फ़र्ज़ करे, तो पूरे इलाके में अज़ाब आ जाता है, मुसीबत बन जाती है। हमारे रोज़ाना पुलिस मारती है, पुलिस कत्ल करती है, पुलिस सब कुछ करती है, कोई पूछने वाला नहीं। किसने पूछना? ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इराक जंग में एक इलाके में 5 अमेरिकन से या 6 अमेरिकन थे, जब जंग थी तो उनको कत्ल कर दिया या जो भी हुआ। उसके बाद उस पूरे इलाके के लोगों को आग लगा के ख़त्म कर दिया, फिनिश। उन्होंने कहा जी आपने अमेरिकन के ऊपर हाथ उठाया, अब आपको बताते हैं। जिस तरह एक अफगानी का कसूर है, सबके वीज़े बंद, सबको ट्रैवल की इजाज़त नहीं, सब फिनिश, बाय बाय। और ऊपर से हमले की भी तैयारी शुरू, हम जी अफगानिस्तान पर हमला करेंगे। पहले आप भी कितने साल अफगानिस्तान के साथ जंग लड़ते रहे, कौन सा वहाँ पे कोई नतीजा निकला? तो और दहशतगर्दी हुई, दहशतगर्द। लेकिन जो बात इसमें बताने वाली है कि ट्रम्प साहब को ये भी सोचना चाहिए, जब आप उन लोगों के साथ बैठकर, जिन्होंने लाखों लोगों को कत्ल करवा दिया, लाखों लोग मर गए, ये फ़लस्तीन देख ले, वो इसराइल, उसके साथ बैठकर ये मीटिंगें करते हैं, उनकी हौसला अफजाई करते हैं। ये पाकिस्तानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ देखे, इसको नहीं पता ट्रम्प को कि वहाँ पे इंसानी को का जनाजा निकल रहा है। इसको नहीं पता कि बेगुनाह लोग जेलों में बांध है, बेगुनाह सियासी लीडर भी जेलों में बांध है, मजहबी लोग भी बांध है। किसी चीज़ का नहीं पता, हर चीज़ का पता, लेकिन उन लोगों की ये हौसला अफजाई करते हैं। उनको, ट्रम्प को कोई फर्क नहीं पड़ता कि पाकिस्तानी कितने मर गए, पाकिस्तान के कितने लोगों को जो मर्जी होता रहे, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
انسانی حقوق کا جنازہ نکلتا رہے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اپنے لوگوں کی جانیں صرف قیمتی ہیں، دوسرے لوگوں کی نہیں۔ اگر ٹرمپ صاحب آپ واقعی بڑے کہتے جی میں یہ نوبل پرائز ملنا چاہیے، فلاں پرائز ملنا چاہیے، تو پہلے یہ دیکھیں کہ جن ملکوں میں انسانی حقوق کی آپ کو خبر اس چیز کی کہ وہاں پہ انسانی حقوق جو ہے ان کا جنازہ روز نکلتا ہے، آپ ان لوگوں کے ساتھ پکنک مناتے ہیں، ان کے ساتھ 2 گھنٹے ملاقات کرتے ہیں، یہ آپ کو نہیں پتا؟ اس لیے کہ اپنے مفادات کی خاطر آپ یو ٹرن لیتے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں اگلے 2 گھنٹے میں کیا کہنا کیا نہیں کہنا کوئی پتہ نہیں۔ آپ کے پاس طاقت ہے اور طاقت کے نشے میں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ جب آپ طاقت میں نہیں تھے الیکشن آنے سے پہلے، اس وقت آپ کے بیانات اور تھے، اس کے بعد آپ نے ہر چیز جو ہے وہ اپنے تبدیل کرتے گئے، یہاں تک کہ اپنے لوگ بھی آپ کے جو ہے وہ خلاص سڑکوں میں نکل آئے، انہوں نے بھی جلوس شروع کر دیے، بڑی تعداد میں لوگ آپ سے خوش نہیں۔ یہ ابھی الیکشن جو نیو یارک میں ہوئے، وہاں کے حالات سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کتنی مقبولیت ختم ہوگی ان کی، ٹرمپ صاحب۔ تو انسانیت جب تک اندر پیدا اپنے نہیں کریں گے، اس وقت تک نہ دوسرے انسانوں کی قدر ہوگی۔ یہ نہیں کہ آپ کا ملک صرف ہے، دوسرے ممالک بھی ہیں جہاں پہ آپ کی وجہ سے ظلم ہوئے، امریکہ کی وجہ سے کتنے ملک ہیں تباہ و برباد کر دیے گئے، کئی آج بھی اس حالت میں آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کبھی ٹریول کرے ان کنٹریوں میں تو آپ کو پتہ چلے، عراق جائیں، یہ قذافی جائیں، لیبیا، یہ جائیں ذرا ایجپٹن جائیں، تو آپ کو پتہ چلے کہ کیا حالات ہے وہاں۔ افغانستان کے لوگ جو ہیں وہ ٹھیک ہے، ان میں دہشت گرد ہے، سارا کچھ ہے، ہر برائی ہے ان میں، مگر سارے لوگ ایسے نہیں کہیں بھی ہوتے، یہ میں بتا دوں۔ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں، لیکن ایک برے کی وجہ سے سارے اچھے لوگوں کے لیے بھی آپ مشکل پیدا کر دیں، یہ بھی مناسب نہیں ہے۔ اور پھر آپ کی ایجنسیاں کدھر تھی؟ کدھر ہے آپ کی سیکورٹی فورس امریکہ بہادر کی کہ وہ بندہ اس نے حملہ کر دیا، وہ سیکورٹی گارڈ جو تھے ان کے پتہ ہی نہیں تھا اس چیز کا۔ تو بے شمار سوالات ہیں اس میں، پتہ نہیں آپ نے کوئی گیم شیم سیدھی کی ہے کہ ذرا افغانستان کی طرف سیدھا ہونے کے لیے کوئی بہانہ تو چاہیے نا کسی کو، کوئی نہ کوئی تو۔ یہ جس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ جو ہے اس میں کوئی بھی حملہ ہو، ورلڈ ٹریڈ سینٹر والا ہو، کوئی بھی ہو، پھر پوری دنیا کی شامت آ جاتی، پھر کوئی پرابلم۔ تو سب سے پہلے جو چیزیں ہے، صرف افغانستان کا مسئلہ نہیں ہے، پاکستان میں بھی بڑا کچھ ہو رہا ہے۔ پاکستان میں جس طرح جس گورنمنٹ کی آپ حمایت کر رہے ہیں، پوری عوام اس کی حمایت نہیں کر رہی پاکستان۔ آپ کہتے ہیں یہ ٹھیک، آپ ان کے ساتھ پکنک مناتے ہیں، آپ ان کے ساتھ اپنا ڈنر کر رہے ہیں، لنچ کر رہے ہیں اور بڑی تعریف کر رہے ہیں۔ ایک طرف آپ کہتے ہیں آتے اپنے ملک میں کہ فوجی جو جرنیل تھے ان کو مجھے پسند نہیں ہے، دوسرے ملک کا فوجی جرنیل جو ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں شاباش شاباش شاباش۔ تو منافق آپ بھی اسے کہہ سکتے ہیں سادہ لفظ میں، اوپر سے اور اندر سے، اور کسی کو کچھ سمجھ نہیں۔ پوری دنیا آپ کی وجہ سے متاثر ہوئی ہے، یہ میں بتا دوں۔ یورپ بھی متاثر ہے، اور بھی ممالک، عرب کنٹریاں بھی۔ تو یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں بڑے ایک اچھے طریقے کے ساتھ کہ اپنے اندر پہلے رحم دلی پیدا کرے، اپنے اندر عدل پیدا کرے۔ آپ جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں کوشش کریں وہ دوسروں کے لیے بھی ایسے ہی ہوں، پھر لوگ آپ کی عزت کریں گے، پھر لوگ آپ امریکہ کی عزت کریں گے، پھر امریکہ کے لیے احترام لوگوں کے لیے ہوگا۔ اگر آپ ظلم کریں گے تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی تو اس کا رسپانس آنا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ یہ گیم ہے کھچڑی، آپ سمجھ چکے ہوں گے جو بات میں بتانے والا ہوں، آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا، کیونکہ امریکہ بہادر کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کے لیے ہر چیز معمولی کیس، کوئی اتنی بڑی پرابلم نہیں۔ وہ تو ضیاء الحق کے ساتھ اپنا سفیر بھی اڑا دیا تھا، پتہ نہیں کس نے مروایا، آج تک پتہ نہیں چلا، نام و نشان ختم ہو گیا۔ تو ہماری جو پچھلی ہسٹری ہے وہ آپ سب کے سامنے، جب تک آپ نے کسی کو استعمال کرنا کر لیا، بعد میں چلو بائے بائے۔ تو یہ جو دوہرا معیار ہے اس سے دنیا متاثر ہے، دنیا پریشان ہے، اور اکیلے ٹرمپ صاحب نہیں پریشان، ساری دنیا ہی اس سے متاثر ہو رہی ہے۔
یہ چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہے بڑی اہم اس لیے بھی ہیں کہ امریکہ کی اگر ہسٹری دیکھے کتنے ملکوں پہ جا کے ابھی بھی دیکھے کتنے ملکوں میں اس کی فوج ہے، ہر چیز ہے. یہ یوکرائن جنگ دیکھ لے، امریکہ کے کہنے پہ اس نے پنگا لے لیا اور اس کے بعد آدھا ملک اس کا چلا گیا. اب امریکہ جی 25 شرطیں رکھ کے صلح ہو رہی ہے، خاموشی سے اگر بات نہیں مانو گے پھر ناراض حملہ کرنے کے لیے بھی کر دو کر دو کر دو. اس وقت ٹھیک ہے پریزیڈنٹ اور تھا، لیکن ایک بندے کو ایک ملک کو آپ نے جنگ میں دھکیل کے پھر آدھا چھوڑ دیا. یہ بھی کہاں کی انسانیت، صرف اپنا اسلحہ بیچنا، اپنے ہتھیار بیچنے، اور کیا. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.